دوستوں آپ سارے دیکھ سکتے ہیں کہ اس ٹائم ٹوٹل فیصل آباد بند ہے اور مکمل جلوس وغیرہ ہو رہے ہیں، لیکن سب سے یہی گزارش ہے کہ پرامن رہے، اسلام ہمیں کبھی بھی توڑ پھوڑ کا نہیں کہتا، کسی کی بھی املاک کو نقصان پہنچانا ہم لوگوں کا مقصد نہیں ہے، ہم لوگوں کا حق یہ بنتا ہے کہ صرف ہم اپنا ایک پرم احتجاج رپورٹ کروائیں۔ تو یہ تمام دوست دیکھ سکتے ہیں کہ تمام مارکیٹ والے احتجاج کرتے ہوئے اس ٹائم گھنٹہ گھر چوک کی طرف روانہ ہوا ہے۔ باقی کسی بھی قسم کی مزید اپڈیٹ کے لیے آپ ہمارے ساتھ رہیں، انشاءاللہ ہم آپ کو اس کی مکمل اپڈیٹ دیں گے، لیکن برائے مہربانی کسی قسم کا پینک یا کسی قسم کا بھی ماحول کو خراب کرنے سے پرہیز کیا جائے، یہ سب ہمارے ہی لوگ ہیں، ہمارے ہی ہیں، ہماری دکانیں ہیں اور ہمارے پاکستان ہیں، ہمارے پاس ہی اسلام ہے۔ تو بہتر یہ ہے کہ ایک اچھے پاکستانی اور سچے مسلمان ہونے کا ثبوت دیا جائے۔ السلام علیکم۔